Come on.
भाई लोग पसंद आए तो बात है। कयामत का समावेश
مجھے بھی در پہ بلا لو. اگر موضوع نہیں ہو تو قسم خدا کی, اگر موضوع نہیں ہو تو بات جاتی ہے. 40 سال قوالی میں گزار دی ہے. اے واقعی عزیزوں شدید. کیا سنتے ہیں؟ دو دانت کون سے